السلام علیکم جی, تو آج فرائیڈے ہے اور یہی ٹائم ہوتا ہے ہمارے ہیلتھ شو کا فرام لنک ایف ایم 96.7. امید کرتی ہوں کہ آپ بہت ٹھیک ہوں گے اور آپ کا ہفتہ بہت اچھا گزرا ہوگا. تو جن لوگوں نے ہمارے اس پروگرام کو اس سے پہلے نہیں سنا ان کے لیے بتا دیں کہ یہ اس پروگرام میں ہم بات کرتے ہیں مختلف ہیلتھ کنڈیشنز کی. میرا نام ہے پروین علی اور میرے ساتھ ہوتے ہیں نثار گلال, اور ہماری کوشش ہوتی ہے کہ ہم مختلف ہیلتھ کیئر پروفیشنلز کو, اسپیشلسٹ کو بھی لے کر آئیں پروگرام میں جیسے جیسے پاسبل ہو سکے, تاکہ ہم ان سے مختلف کنڈیشنز کے بارے میں, مختلف ڈیزیزز کے بارے میں جان سکیں اور اس معلومات کو آسان الفاظ میں, آسان زبان میں آپ تک پہنچا سکے, تاکہ آپ کو یہ سمجھنے میں مدد ملے کہ مختلف بیماریاں کیوں ہوتی ہیں, کس طرح سے ہوتی ہیں, ان کو کس طرح سے آپ پہچان سکتے ہیں, ریکگنائز کیسے کر سکتے ہیں ان کے سائن اینڈ سمپٹمس, اور جب آپ ان کے لیے ہیلپ لینے جاتے ہیں ہیلتھ کیئر پروفیشنل سے, ڈاکٹرز سے, نرسز سے, تو آپ کو اس ہیلپ کا مطلب کیا ہوتا ہے, کون سے ایسے سوالات ہیں جو آپ ان سے پوچھ سکتے ہیں, اور کس طرح سے اپنی زندگی میں چھوٹی موٹی تبدیلیاں لا کے, لائف اسٹائل چینجز لا کر آپ اپنی زندگی کو بہتر بنا سکتے ہیں. تو آپ ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں 0114-261-8181 پر اف یو وانٹیڈ ٹو ٹاک ٹو اس اباؤٹ دی کنڈیشن, یا آپ اس میں کوئی سوال پوچھنا چاہیں یا اپنی ایکسپیرینسز شیئر کرنا چاہیں, اور آپ ہمیں واٹس ایپ بھی کر سکتے ہیں 0793984-9339 پر. اور جیسا کہ میں نے کہا, یہ پروگرام ہر جمعے کے دن 11 سے 12 بجے نشر ہوتا ہے, ریپیٹ پروگرام بھی ہوتا ہے ٹیوزڈے ایوننگس کو, تو آپ اس وقت بھی اس پروگرام کو سن سکتے ہیں. تو پلیز ڈو گیٹ ان ٹچ ود اس. آپ ہمیں فیس بک لائیو پر بھی دیکھ سکتے ہیں اس پروگرام کو, اور وہاں پر بھی ہمارے لیے کامنٹس جو ہے چھوڑ سکتے ہیں, اینڈ دین وی ول بی ایبل ٹو پک دیٹ اپ. تو السلام علیکم نثار, کیسے ہیں آپ؟ وعلیکم السلام پروین, اینڈ السلام علیکم سامعین. آج کافی عرصے کے بعد پروین کے ساتھ ہیں ہم دوبارہ ہیلتھ شو کے اندر. جی میں بالکل ٹھیک ہوں, امید کرتا ہوں کہ آپ بھی ٹھیک ہی ہوں گی. جی اللہ کا شکر, جی بالکل, 2-3 ہفتے ہو گئے, میں بھی نہیں تھی, آپ بھی نہیں تھے, بیچ میں کچھ گیسٹ کے ساتھ پروگرام تھا. تو جی ہاں, تھینک یو سو مچ فار کمنگ. تو آج ہم بات کریں گے, کیونکہ اکتوبر کا مہینہ ہے اور اکتوبر کا منتھ جو ہے وہ دیکھا جاتا ہے, منایا جاتا ہے ایز اے بریسٹ کینسر اویئرنیس منتھ. بریسٹ کینسر اویئرنیس منتھ کے کانٹیکس میں یہ ایک ورلڈ وائڈ اینول کیمپین ہے کہ جو کہ اکتوبر میں رن کی جاتی ہے, جہاں پر ہزاروں کی تعداد میں مختلف آرگنائزیشنز اور لوگ جو ہے وہ بریسٹ کینسر کی اویئرنیس کو بڑھانے کی کوشش کرتے ہیں. اور اس کا مقصد یہ ہے کہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو اس کے بارے میں پتہ چلے, اور یو کے اندر اس کا مقصد یہ بھی ہوتا ہے کہ بریسٹ کینسر اویئرنیس بھی کی جائے, اور اس کے ساتھ ساتھ تھوڑے بہت فنڈز بھی اکٹھے کیے جا سکے, تاکہ بریسٹ کینسر ریسرچ کی کو کرنے میں ہیلپ ملے, اور ان لوگوں کو کہ جو کہ بریسٹ کینسر کا شکار ہے, ان کے لیے سروسز کو اچھے طریقے سے پرووائڈ کی جا سکے, اور بیسکلی کہ زیادہ اویئرنیس ہو سکے. اور پروین, یہ بریسٹ کینسر ایون اوورال یو کے اندر بہت کامن ہے. بالکل, اسی لیے ہم نے اس ٹاپک کو بھی چوز کیا کہ ہم اس ٹاپک کو پہ ڈسکس کریں جو کہ یہاں کی کمیونٹی میں کامن ہے, جس پہ ہم زیادہ تر فوکس کریں اور اس کے بارے میں بات کریں اور لوگوں کو اس کے لیے اویئرنیس بھی دیں. جی بالکل, اور اس لیے بھی ضروری ہے کہ ہمارے یہاں جیسے بریسٹ کینسر کی یا سروائیکل کینسر ہو گیا یا اس طرح کی جو کنڈیشنز ہیں, اس کو بات کرنا ایک طرح سے تھوڑا سا ٹیبو ہے. جی, اتنے کمفرٹیبل نہیں ہوتے لوگ اس پہ بات کرنے کے لیے, ٹیسٹ نہیں کروائے جاتے. بریسٹ کینسر اسکریننگ کا جو اپ ٹیک ہے وہ ساؤتھ ایشین ویمن میں اور پاکستانی ویمن میں خاص طور پہ کافی کم ہے, اتنی رسپانس نہیں کرتے, جاتے نہیں ہیں, چیک نہیں کرواتے جب تک کہ کنڈیشن بہت زیادہ خراب نہیں ہو جاتی, اور پھر اس وقت پھر بہت دیر ہو چکی ہوتی ہے. جی, تو آبویسلی ہمارا ایک مقصد جیسا کہ آپ نے کہا یہ بھی ہے کہ لوگوں کو اس کے بارے میں پتہ چلے اور اس کے بارے میں بات کرنا ہم لوگ بھی شروع کریں, تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ جن کو ایک تو ان کو پتہ چل سکے کہ کس طرح سے ریکگنائز کر سکتے ہیں سمپٹمس کو, اور کب جو ہے وہ ہیلپ لی جا سکتی ہے. پروین بالکل, ہمارے کمیونٹی کے اندر یہ بہت زیادہ ٹیبو ہے کہ مطلب اس کو ایک تو آپ نے جیسے کہا کہ ریکگنائز کرنا چاہیے, اور دوسرا یہ کہ کلچرل, سوشل اور کبھی کبھی ریلیجیس پوائنٹ آف ویو سے کافی زیادہ ہنڈرنس آ جاتی ہیں کہ ہماری جو عورتیں ہیں اس کو زیادہ تر مطلب ریکگنائز بھی نہیں کرتی, اور اس کو
کسی سے بات بھی نہیں کرتی, امبیرسنگ فیل ہوتا ہے, بہت پرائیویٹ لگتا ہے. کہ جی اب میرے خیال میں اگر ٹو بی فیئر دیکھا جائے تو ایز ہیلتھ کیئر پروفیشنلز ہمیں بھی کلچرلی ہمیں بھی مشکل ہوتی ہے اس پہ بات کرنے کی, کیونکہ ہم بھی اسی کلچر سے آتے ہیں. تو شاید پھر آپ جب ایز ہیلتھ کیئر پروفیشنل یو فائنڈ اٹ ہارڈ, تو لوگوں کے لیے تو پھر آپ عام پبلک کے لیے تو آپ سمجھ ہی سکتے ہیں کہ کتنا. لیکن آئی تھنک اویئرنیس جنرلی انکریز ہو رہی ہے اینڈ پیپل آر بیکمنگ مور اینڈ مور انفارمڈ اباؤٹ اٹ, بٹ اٹس یہ چیزیں ایسی ہیں کہ ان پہ آپ کبھی بھی توجہ کم نہیں کر سکتے. جیسے کہ ویکسین اور دوسری چیزوں پہ جیسے ہی توجہ کم کریں تو میتھس اور دوسری چیزیں بڑھنی شروع ہو جاتی ہیں اور پھر پتہ چلتا ہے آپ نے کچھ چیزوں کا کم ہو گیا. تو آج ہم بات کریں گے بریسٹ کینسر پر. تو جیسا میں نے آپ کو کہا کہ اگر آپ چاہیں ہم سے بات کرنا یا سوال پوچھنا یا میسج کرنا تو پلیز ڈو سو آن نمبرز جو کہ آپ کو نظر آ رہے ہوں گے فیس بک پر بھی, اور میں نے ابھی بتایا بھی ہے, اٹس 0114261818181 یا 0793984939. تو سب سے پہلے تو یہ کہ بریسٹ کینسر ہے کیا, تو اس کے بارے میں تھوڑا سا بتاتے چلیں. کینسر کسی بھی فارم کا کینسر باڈی کے کسی بھی حصے میں, وہ بیسکلی اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کی اللہ تعالیٰ نے ہماری باڈی میں جو خلیے بنائے ہیں جو کہ سیلز ہیں ہماری باڈی میں, ان کی اب نارمل گروتھ ہونی شروع ہو جاتی ہے. تو نارمل باڈی کا میکینزم ایسا ہوتا ہے کہ کسی جگہ زخم لگتی ہے یا چوٹ لگتی ہے تو اتنے ہی سیل بنتے ہیں جتنی کی ضرورت ہوتی ہے, اور اس کے بعد وہ سیل بننا ختم ہو جاتے ہیں, وہاں پہ وہ ہو جاتا. تو اگر آپ کبھی دیکھیں آپ کو چوٹ لگی یا کچھ, تو وہاں پہ ہیلنگ ہونی شروع ہوتی ہے اور جیسے ہی اسکن دوبارہ سے برابر ہوتی ہے تو سیل بننا جو ہے وہ بند ہو جاتی ہے اور وہ گروتھ وہاں پہ ختم ہو جاتی ہے. کینسر کی سچویشن میں ہوتا یہ ہے کہ جو باڈی وہ جو سیلز کا جو بننے کا میکینزم ہے ان کی جو گروتھ ہے وہ انکنٹرولڈ ہو جاتی ہے, وہ کنٹرول سے باہر ہو جاتی ہے, اس کا کوئی کنٹرول نہیں رہتا, اور اس کی وجہ سے زیادہ مقدار میں سیل پروڈیوس ہوتے ہیں اور وہ اتنی تیزی سے پروڈیوس ہوتے ہیں کہ وہ نارمل جو اس کی جس جگہ کے لیے سیل ہیں اس کے جیسے بھی نہیں بچتے, اس کی جیسے سے بھی نہیں دیکھے جاتے. تو جب ہم بات کریں بریسٹ کینسر کی تو یہی والا جو فارمولا ہے یا یہی والا جو میکینزم ہے وہ اپلائی ہوتا ہے کہ اب نارمل سیلز جو ہے وہ بریسٹ میں بڑھنا شروع ہو جاتے ہیں انکنٹرولبلی, بہت زیادہ بڑھنے لگتے ہیں اور اتنے زیادہ ہوتے ہیں کہ وہ ایونچولی وہاں پہ گروتھ بڑی ہو جاتی ہے اور ٹیومر کی شکل لے لیتی ہے, ایکسٹرا گروتھ ہوتی ہے. جی یہاں پہ ٹیومر کی بالکل آپ نے کہا کہ ایک لمس ٹائپ بن جاتے ہیں, مگر اگین یہاں پہ لمس کے لیے ایک چیز ضرور کہتے جائیں گے, کبھی کبھی یہ ہے کہ یہ لمپ ویسے بھی ہوتے ہیں, آپ یہ ڈزنٹ ناٹ نیسسری کہ جو لمپ آپ کو ڈیولپ ہوا ہے اٹ کڈ بی دی کینسر, مگر اس کے لیے اگین ہم یہی کہیں گے کہ اتنا ارلی جتنا ہوگا اس کو چیک اپ کروانا یا اس کو ڈیٹیکٹ کرنا وہ زیادہ امپورٹنٹ ہے. آپ نے بریسٹ کینسر کی بات کی تو میں کہوں گا کہ تھوڑا بریسٹ کے اناٹومی کے بارے میں بتایا جائے کہ جیسے کہ ایچ بریسٹ جو ہے وہ کنٹین کرتا ہے اس میں 15 سے 20 خلیے جسے آپ نے کہا لوبیولس ہوتے ہیں, اور اس کی ارینجمنٹ ہے اور وہ فردر ڈیوائڈ ہوتے ہیں مختلف ڈکٹس کے اندر, ڈکٹس کو جس کے ہمیں ٹیوبس بھی کہتے ہیں, جو کہ جب ماں فیڈ کرواتی ہے بچوں کو تو اسی ٹیوبس کے ذریعے ان ڈکٹس کے ذریعے وہ ان کو فیڈ کراتی ہے, اور ان ڈکٹس کے اندر ملک بھی, وہ ملک ایز اے ریزروائر بھی جو ہے نا وہ یوز ہوتے ہیں کہ وہاں پہ ملک جمع ہوتا رہتا ہے, اور نپلس کے انڈر میں جہاں پہ پھر مام اس کو بچوں کو جب فیڈ کرواتی ہے تو اس ریزروائر میں سے اس کو فیڈ کرواتی ہے. تو جب ایکسٹرا گروتھ ہو جاتی ہے سیلز کی, جیسے پروین نے کہا کہ نارمل سے زیادہ ہونا شروع ہو جاتے ہیں, تو وہاں پہ لمپس شروع بننا شروع کر دیتے ہیں, اور پھر ایون ایکسٹرا گروتھ آپ کے بریسٹ کے اراؤنڈ یا ایون بریسٹ کے اندر یا باہر جو ہے وہ نمودار ہوتی ہے. یہاں پہ یہ دیکھنا اور سمجھنا ضروری ہے کہ کچھ چیزیں آپ کو یہ پتہ ہونی چاہیے کہ نارمل کیا ہے. نارمل میں جیسے آپ یہ دیکھیں کہ مرد اور خواتین دونوں کے پاس دو اللہ تعالیٰ نے بریسٹ دیے ہیں ان کو, اور ایک کا سائز دوسرے سے تھوڑا سا چھوٹا ہوتا ہے جی, اور اس کے علاوہ یہ کہ مختلف چینجز آتی ہیں ہارمونز کے لحاظ سے پریگننسی کے دوران, دودھ پلانے والی مائیں ہیں ان دنوں میں, تو یہ کچھ چینجز ایسے ہیں جن کا کہ آپ کو پتہ ہو, اگر جب آپ کو نارمل پتہ ہوگا تو آپ اب نارمل کو دیکھ سکتے کہ اب نارمل کون سی چیز ہوتی ہے. بالکل. جہاں تک بریسٹ کینسر کا تعلق ہے اس میں یہ ہوتا ہے کہ تقریباً بہت تقریباً 70 سے 100 لوگوں کو جو ہے اس میں کوئی اتنے زیادہ بہت خاص قسم کی کوئی چیز نظر نہیں آتی, بہت مشکل ہوتا ہے اس کو ڈائگنوز کرنا یا اس کو دیکھنا, اور اسی وجہ سے بہت زیادہ ٹائم تک وہاں پر کہ جہاں لوگ بہت آسانی سے اس پہ بات کر بھی سکتے ہیں, ٹیبو نہیں ہوتا وہاں, ان کو بھی مشکل لگتا ہے اس کے بارے میں بات کرنا. اور تقریباً اس 15% جو بریسٹ کینسر ہوتے ہیں اس کو کہتے ہیں لوبیولر کارسینوما, جس کا مطلب یہ ہے کہ لوبیولز جیسے آپ نے بات کی
وہاں پر وہ بڑھ رہے ہوتے ہیں. اور پھر دوسری چیز جیسے اپنی گلٹیوں کی بات کی, تو کیونکہ یہ ایریا بہت سینسیٹیو ہوتا ہے تو اس کے آس پاس میں لمف نوڈز بھی بہت زیادہ ہوتی ہیں. لمف نوڈ ایک اس طریقے سے آپ اس کو سمجھ لیں کہ جیسے آپ کی باڈی میں ایک میکینزم ہے کہ جس کے ذریعے سے آپ کی فوج کی چھاؤنیاں لگی ہوئی ہیں جگہ جگہ پر, کہ جہاں پر جیسے ہی کوئی جراثیم آئیں گے تو اس کو اس چھاؤنی میں قید کر دیتے. تو پتہ چلتا ہے کہ جب ایسا کچھ معاملہ ہوتا ہے کوئی انفیکشن کی وجہ سے تو وہ جگہ سوج جاتی ہیں سویلنگ. تو آپ نے گلٹیاں دیکھی ہوں گی اپنے گلے میں, یا کبھی کان خراب ہوتا ہے تو گلے کے آس پاس ہوتی ہے, یا کبھی کوئی ٹونسلائٹس ہو جاتا ہے تو گلٹیاں ہو جاتی ہیں, یہ اس طرح کی چھوٹی چھوٹی. تو یہ پوری باڈی میں ہمارے پاس ہیں. تو جدھر تک بریسٹ کی بات ہے تو چیسٹ میں اور ایگزیلا میں, آپ کی بغلوں میں, ان جگہوں میں لمف نوڈز تھوڑی زیادہ ہوتی ہیں, اور اس وجہ سے بھی اور بعض اوقات جو ہوتی ہے تو آپ کو ایسا لگتا ہے یہ نارمل سی چیز ہے, اس لیے یہ چیزیں آسانی سے مس ہو سکتی ہیں. پروین, یہاں پہ ایک اور چیز بھی کہتے رہے تھے کہ یہاں پہ ایون میرا کل تب یہ خیال تھا کہ بریسٹ کینسر از جسٹ اونلی ہیپن ان وومن. جی نہیں, مگر دی ریسرچ نے کہا ہے کہ جی بریسٹ کینسر جو ہے وہ میل میں بھی ہوتا ہے. بالکل. اور ایون دے فاؤنڈ آؤٹ 360 کیسز ان یو کے کے اندر 360 کیسز ان کو میل کے اندر بریسٹ کینسر ملا ہے, اور تقریباً 55,000 اراؤنڈ جو ہے وہ وومین کے اندر ہیں, جس کا مطلب ہے کہ 1 in 8 وومین اس کو جو ہے نا وہ بریسٹ کینسر ہوا ہے. اور میل کی تعداد میں نے جیسے بتائی کہ 360 کیسز جو ہیں میل کے فاؤنڈ ہوئے یوکے میں جن کو بریسٹ کینسر. اور ابھی تو یہ وہ کیسز ہیں جو سامنے آئے ہیں, کیونکہ اٹ از کائنڈ آف اے ٹیبو, لوگ بات نہیں کرتے, لوگ ریکگنائز نہیں کرتے. مردوں میں بریسٹ کینسر ہو سکتا ہے یہ سمجھ میں لوگوں کو آتی نہیں, تو سوچے کہ کتنا مشکل ہوتا ہوگا, یا مطلب لوگ خود بھی ریکگنائز نہیں کرتے سمپٹمس, تو کتنے سارے لوگ تو انڈائگنوزڈ ہی اس میں مبتلا ہو سکتے ہیں. یو کے میں تو شاید تھوڑا سا مشکل ہے, کیونکہ کسی نہ کسی وجہ سے اگر آپ ہیلتھ کیئر سسٹم تک پہنچیں گے تو کہیں نہ کہیں ڈائگنوز ہو جائے گا. لیکن یو آر ویری رائٹ کہ یہ سمجھنا کہ بریسٹ کینسر صرف اور صرف خواتین کو افیکٹ کرتا ہے از اے کمپلیٹ میتھ. ایسا نہیں ہوتا, بریسٹ کینسر کا شکار مرد حضرات بھی ہوتے ہیں, اور زیادہ تر جو ہے بریسٹ کینسر کی ڈائگنوسز تقریباً 50 سال سے زیادہ خواتین ہو جاتی ہیں ان میں پائی جاتی ہے. لیکن یہ کہ کم عمر میں بھی پائی جاتی ہے, اور جیسے باقی چیزیں تو آپ نے بتائی کہ 1 in 8 ویمن میں ہوتا ہے. اسی لیے یہ ضروری کہا جاتا ہے کہ آپ اپنے بریسٹ کا ایگزامینیشن ریگولرلی کریں. اس سے اس کی ضرورت اس لیے پڑتی ہے کہ آپ کو پتا ہوگا کہ نارمل آپ کی باڈی میں کوئی چینجز, اگر بریسٹ میں کوئی چینجز آتے ہیں تو آپ کو پتا چل سکے گا آسانی کے ساتھ کہ وہ چینجز آئی ہیں, اینڈ دین یو ول بی ایبل ٹو سیک ہیلپ فرام اپروپریٹ کے ڈاکٹر کے پاس جا سکیں گے, ان سے جا کے بات کر سکیں گے. جی, اور بریسٹ کینسر ان مین میں جیسے آپ نے کہا ہے تو کافی ریئر ہے, لیکن یہ کہ موجود ہے اور اس لیے اس کا بھی ہمیں پتہ ہونا چاہیے. سوری, آپ کچھ کہہ رہے تھے. جی, وہ اس کی کچھ ٹائپس ہوتے ہیں, جیسے آپ نے ابھی پہلے تھوڑی دیر پہلے وہ جو ایک ٹائپ بتائی تھی ڈکٹل کارسینوما, جو کہ ڈکٹس میں ہوتا ہے, اینجیو سکورما ایک ٹائپ ہے اس کی, انفلامیٹری بریسٹ کینسر ہے کہ جہاں پہ آپ کے بریسٹ کی جو ہے نا وہ انفلامیشن ہو جاتی ہے, انویسو لوبیولر کارسینوما, جیسے ہم نے کہا کہ اندر لوبیولس بھی ہوتے ہیں ڈکٹس بھی ہوتے ہیں, تو جو لوبیولس کے اندر کینسر ہوتا ہے اس کو انویسو لوبیولر کارسینوما بھی کہتے ہیں. تو میل بریسٹ کینسر, وی سے دیٹس دا ون کائنڈ آف کینسر از ویل بریسٹ کینسر. ایک ہے پیجٹ ڈیزیز آف دا بریسٹ, تو اس میں بھی جو ہے نا اٹ ول لیڈ ٹو کینسر از ویل. اور ریکرنٹ بریسٹ کینسر مینس اگر آپ کے ایک بریسٹ میں کینسر ہے دین یو آر ہائیلی رسک, مطلب کہ آپ کے دوسرے بریسٹ میں بھی کینسر ہو سکتا ہے. تو چلیں آپ اس پہ بات کریں, تو کازز اور رسک فیکٹرز کی اس پہ بات کر لیتے. جیسے ہم نے کہا ایج ایک بہت بڑا کاز ہے, 50 سے ابو جب آپ جاتے ہیں تو چانسز زیادہ ہوتے ہیں. تمام خواتین, اسی لیے یو کے اندر 50 سے 70 سال کی جو عمر کی خواتین ان کو اسکرین کیا جاتا ہے ایوری 3 ایئرس, ہر 3 سال کے اندر بریسٹ کینسر اسکریننگ ہوتی ہے. آپ یوزلی دیکھتے ہوں گے کہ ایک لیٹر آپ کے گھروں میں آتا ہے لیکن زیادہ تر لوگ اس کو اگنور کر دیتے ہیں. آئی تھنک اٹ از ویری امپورٹنٹ کہ آپ اس کی اسکریننگ جا کے ضرور کروائیں, دیکھیں کہ اگر اس میں کوئی اس طرح, تو یہ تو نارمل پروسیس ہے. اب اینڈ دس از ان ایڈیشن ٹو, اگر آپ کو کوئی لمپ یا کوئی ایسی چیز نظر آتی ہے تو آپ کو کرنا ہی ہے, لیکن دس از کہ ایوری 3 ایئر اسکریننگ کرنے کی بہت ضرورت پڑتی ہے. اس کے علاوہ فیملی ہسٹری ہے, اگر آپ کی فیملی میں کسی کو بریسٹ کینسر رہا ہے یا اوویرین کینسر رہا ہے کسی کو اس سے پہلے, تو آپ کو جو ہے اس کے ہونے کے چانسز زیادہ ہو سکتے ہیں. بریسٹ کینسر خواتین کے اندر سب سے بڑا کامن ریزن ہے, سب سے بڑا کامن کنڈیشن جس کو آپ بول سکتے ہیں. اور آپ اس وقت
موسٹ کیسز آف بریسٹ کینسر, جیسے سوری سامنے بلنک کر رہا ہے تو میری توجہ اس کی طرف جا رہی ہے, تو اس کی اسکریننگ بھی ہوتی ہے کہ اگر آپ کی فیملی میں بریسٹ کینسر رن کر رہا ہوتا تو وہ بیسکلی جینیٹک ٹیسٹنگ کے ذریعے سے یہ دیکھ سکتے ہیں کہ کہیں آپ اس کے زیادہ رسک پر تو نہیں ہیں, اور اس کے لیے دیکھا جا سکتا ہے پہلے سے پریونٹیو سرجریز یا پریونٹیو ٹریٹمنٹ کی جا سکتی ہے دیکھنے کے لیے کہ اس کا علاج کیسے کر سکتے ہیں, اور پہلے سے چیزیں دیکھی جا سکتی ہیں. تو آئی تھنک دیٹس سم تھنگ ٹو بی اویئر آف. جی پروین, اس میں کچھ رسک فیکٹر ہیں, میں کہوں گا کہ میں رسک فیکٹرز کو وہ بھی آلموسٹ ریلیٹڈ ہیں کازز سے, جیسے کہا آپ نے کہ بینگ اے فیمیل دس از اے ون آف دا بگ رسک فیکٹر, کہ اگر آپ عورتوں میں کیونکہ یہ زیادہ ہوتا ہے تو بینگ اے فیمیل دیٹس دا ون آف دا رسک ایز ویل کہ آپ کو بریسٹ کینسر ہو سکتا ہے. انکریزنگ ایج, آپ کی ایج اسپیشلی ایج ابو 50 جیسے آپ نے کہا, اور یہ ارلی اسٹیجز میں بھی ہوتا ہے, اٹ ڈزن ناٹ نیسسری, مگر موسٹ آف کیسز میں جو رسک فیکٹر ہے وہ 50 ایئرس سے ابو ہوتے ہیں تو اس میں ہوتا ہے. پرسنل ہسٹری آف بریسٹ کنڈیشن, اگر آپ کو کوئی آلریڈی بریسٹ کی کوئی ڈیزیز ہے, جیسے ہم نے پیگٹ ڈیزیز کا کہا, یا کوئی انفلامنٹری ڈیزیز ہو جاتی ہے بریسٹ کی, تو اس میں ان عورتوں کو زیادہ تر جو ہے وہ رسک پہ ہوتی ہیں کہ ان کو بریسٹ کینسر ہو سکتا ہے. پرسنل ہسٹری آف بریسٹ کینسر, جیسے ہم نے کہا کہ اف یو ہیو آلریڈی کینسر ان ون بریسٹ دین یو آن از ٹریٹڈ, بٹ دین اگین اسٹل یو آر آن دا رسک آف گیٹنگ بریسٹ کینسر ان ادر بریسٹ. تو اگر اب مینس آپ کو پہلے سے ایک ہسٹری ہے بریسٹ کینسر کی, فیملی ہسٹری آف بریسٹ کینسر, اگر آپ کے ماں کو بہن کو یا ایون بیٹی کو وہ ڈائگنوز ہوئے بریسٹ کینسر سے, تو پرٹیکولرلی ینگ ایج کے اندر دین آپ کو بھی جو ہے نا وہ آپ انکریزڈ رسک پہ ہیں کہ آپ کو بھی بریسٹ کینسر ہو سکتا ہے. انہیریٹیڈ جینس دیٹ انکریز کینسر رسک, جو کہ سرٹین جینس ہوتے ہیں جو کہ آپ کے پیرنٹس سے آپ کو ملتے ہیں, اگر وہ جینس ہیں اس کو BRCA1 اور BRCA2 کے نام سے جانا جاتا ہے, اگر وہ جینس ٹرانسفر ہو جاتے ہیں آپ کے پیرنٹس سے تو دین یو آر اگین آن دا ہائیلی رسک آف کینسر. ریڈیشن ایکسپور, اگر چائلڈ ہوڈ ایج میں اگر آپ بچے کو ریڈیشن ایکسپوئر ہوا ہے, اس کی چیسٹ کو کسی تھراپی دی جاتی ہے یا کوئی ریڈیشن اس کو دیے گئے ہیں چیسٹ پہ, دین اگین اس رسک آف گیٹنگ بریسٹ کینسر. اوبیسٹی, بینگ اوبیس انکریز رسک آف کینسر, تو آپ خیال رکھیں اپنی صحت کا. اسی لیے ہم جب بھی پروگرام کرتے ہیں ہیلتھ شو, اس میں ہم جو کامن چیزیں بتاتے ہیں ڈیلی ایکٹیویٹیز, جس میں ہیلدی ڈائٹ, ایکسرسائز اور یہ ساری چیزیں بتاتے ہیں, چیزیں جس کے لیے آپ کچھ کر سکتے ہیں تو وہ بہت زیادہ ہے. تو اوبیسٹی از آلسو دا ون آف دا رسک فیکٹر آف گیٹنگ بریسٹ کینسر. آپ کو مینوپاز ایٹ این اولڈر ایج, جیسے ہی آپ کو مینوپاز, بگننگ آف مینوپاز, وہ عورتیں جن کو جو سائیکل ہے مینسٹریل سائیکل وہ اسٹاپ ہو جاتا ہے جس کو مینوپاز کہتے ہیں 45 or 50 ایئرس ایج میں, تو وہ بھی ہائیلی رسک پہ ہوتی ہیں. اس میں یہ کہ جن کا لیٹ مینوپاز ہوتا ہے, جو 55 ایئرس کے بعد اگر جن کا مینوپاز ہو اور ارلی اسٹارٹ ہو, کہ 12 سال سے ان کی عمر سے پیریڈز ہونے شروع ہوئے ہیں اور 55 سال کے بعد, تو جن کا وہ سائیکل ایسا ہوتا ہے وہ لوگ تھوڑے زیادہ رسک پر ہوتے ہیں. جی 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 پروین, آپ کچھ کہنا چاہتے ہیں؟ یس یس, نہیں نہیں, آپ کیری آن کیجیے. دوسرا یہ ہے کہ ہیونگ یور فرسٹ چائلڈ ان اولڈر ایج, مگر جیسے کہ بچہ جو ہے پہلا بچہ آپ کو لیٹ ایج میں ہوا, آفٹر یو کین سے آفٹر 30 ایئرس, یہ نہیں کہ ضروری ہے کہ اس کو بریسٹ کینسر ہو, مگر دے آر آن دا رسک آف اٹ. یہ ہم وہ بتا رہے ہیں کہ یہ رسک فیکٹر ہیں کہ جن کی وجہ سے پاسیبل ہے, مگر یہ ضروری نہیں کہ ان چیزوں کی وجہ سے بھی, مطلب یہ کہ 100% ہو. دیز آر دا رسک فیکٹرز, دیز جس ایڈ اپ کہ آپ کا اگر رسک ہے تو وہ بڑھتا جاتا ہے, اگر ایک سے زیادہ رسک آپ کے پاس ہے. تو کچھ چیزیں ایسی ہیں جن کو آپ پریونٹ کر سکتے ہیں, کچھ کو آپ نہیں کر سکتے, تو آئی تھنک یہ امپورٹنٹ, یہ پتا ہونا ضروری ہے. جی نیور بین پریگننٹ, آپ مطلب یہ ہے کہ اکثر وہ عورتیں جن کو دے نیور بین پریگننٹ, ان کو نہیں ہوئی پریگننسی, تو دے آر موسٹ لائکلی آن دا رسک آف بریسٹ کینسر. اینڈ کچھ عورتیں جو ہے نا پوسٹ مینوپازل ہارمون تھراپی لیتے ہیں, تو اس کی وجہ سے بھی وہ بھی جو ہے نا وہ ہائی رسک پہ ہیں. اور اکثر جو یو کے اندر جو 2-3 کازز ہیں اس میں ڈرنکنگ الکوہل, یہ ہماری کمیونٹی میں تو نہیں ہے, مگر جو ادر کمیونٹیز میں جو الکوہل کا یوٹیلائز ہوتا ہے تو اس کی وجہ سے وہ ہوتی ہیں, اور وہ بریسٹ فیڈنگ بھی ان میں کم ہوتی ہے, جس کی وجہ سے یہ رسک بریسٹ کینسر کا زیادہ ہوتا ہے. جی بالکل,
اس کے علاوہ تھوڑی سی اور چیزیں ہیں کہ رسک بڑھ جاتا ہے ان خواتین میں جن کو ڈائبٹیز ہوتا ہے, بہت تھوڑا سا رسک بڑھتا ہے, لیکن یہ کہ ان کا رسک تھوڑا سا انکریز ہو جاتا ہے ڈائبٹیز ہونے کی وجہ سے. کچھ تھوڑی سی بہت ڈفرینٹ فنی سی چیزیں ہیں, ان دا سینس کہ اگر جو خواتین بہت زیادہ ٹال ہوتی ہیں کہا جاتا ہے کہ وہ تھوڑی سی رسک پہ زیادہ ہیں. آپ نے باقی چیزوں کی بات کی, کانٹراسیپٹیو پلس کی بات ہو رہی ہے, تو جو کانٹراسیپٹیو کی کانٹراسیپشن کی جو کیا بولتے ہیں ان کو ہمارے یہاں زیادہ تر جو منصوبہ بندی کے لیے جو ٹیبلٹس خاص طور پہ جو لی جاتی ہیں, اورل پلز جو لی جاتی ہیں ان کا, ان کی وجہ سے تھوڑا سا بڑھ جاتا ہے. ایتھنیسٹی کے لحاظ سے بریسٹ کینسر وائٹ وومن میں بہت زیادہ کامن ہے ایز کمپیئر ٹو, اور اس میں پھر کچھ بریسٹ فیڈنگ کے لیے بھی کہا جاتا ہے کہ چونکہ بریسٹ فیڈنگ کا ریٹ جن لوگوں جن خواتین میں کم ہوتا ہے تو ان میں تھوڑا سا اس کے چانسز تھوڑے سے زیادہ ہوتے ہیں, لیکن یہ کہ یہ ساری چیزیں ایسی ہیں کہ ان کا کچھ فردر ریسرچ نیڈس ٹو بی ڈن آن دیٹ. اسموکنگ کی بات ہو رہی تھی, اسموکنگ از سم تھنگ دیٹ انکریزز رسک آف بریسٹ کینسر. اور اس کے علاوہ ایک اور بڑی انٹرسٹنگ سی ریسرچ ہے جو کہتی ہے نائٹ شفٹ ورک کے اوپر, تو کچھ ریسرچ یہ بتاتی ہے کہ جو لوگ نائٹ شفٹس میں کام کرتے ہیں ریگولرلی تو ان کا جو ہے تھوڑا سا رسک جو ہے وہ بڑھ جاتا ہے فار سم ریزن. لیکن یہ کہ اس میں اب ریسرچ اس کے خلاف بھی آ رہی ہے کہ جی ہمیں کچھ اتنا خاص پتہ نہیں ہے, اینڈ اٹس ناٹ ریئلی ٹرو. سو دس از سم آف دوز تھنگس کہ جو اس پہ دونوں طرح کی آپ کو چیزیں ملیں گی, کوئی ایک چیز کہے گی کہ اس وجہ سے ہوتا ہے, دوسری چیز کہے گی اس وجہ سے نہیں ہوتا, بٹ وی آر اسٹل ٹرائنگ ٹو کائنڈ آف انڈرسٹینڈ. کچھ لیکن پروٹیکٹیو فیکٹرز بھی ہیں, ایسی چیزیں کہ جو آپ کو اس سے بچا سکتی ہیں. تو وہی جیسے آپ نے کہیں, اگر آپ ان ساری چیزوں کو الٹ کر دیں, تو جیسے آپ کا ویٹ زیادہ ہے تو آپ اس کو ویٹ کو کم کرنے کی کوشش کریں, فزیکلی ایکٹیو ہو جائیں تو اس کی وجہ سے آپ کا رسک کم ہونے کے چانسز زیادہ ہوتے ہیں. بریسٹ فیڈنگ کی ہم نے بات کی کہ بریسٹ فیڈنگ اگر آپ کریں تو اس سے کہا جاتا ہے کہ رسک جو ہے وہ لوور ہوتا ہے. بچے اگر تھوڑے جلدی عمر میں ارلی ایج میں پیدا ہوں تو اس کی وجہ سے کم ہوتا ہے رسک. لیکن یہ کہ جیسا میں نے کہا کہ یہ زیادہ تر جو ساری چیزیں ہیں ان کا کچھ اتنا بہت اس سے کنسرٹینٹی سے بہت یقین سے نہیں کہہ سکتے. دس از ورک ان پروگریس. یس اگین وی کین سے دی آر دا رسک فیکٹرز. ضروری نہیں ہے کہ ان کی وجہ سے ہو, اور بریسٹ کینسر اینی باڈی کین ہیو بریسٹ کینسر, اٹس ناٹ نیسسری کہ دیز جو لوگوں میں یہ فیکٹرز ہوں تو ان کو ہی ہو, بریسٹ کینسر کسی کو بھی ہو سکتا ہے. لیکن یہ کہ ان رسک فیکٹرز کے پتہ ہونے سے یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ کو پتہ ہے کہ آپ کی فیملی میں کسی کو رہا ہے تو آپ جلدی جو ہے اس کے لیے جا کے انفارمیشن اپنے جی پی سے بات کر سکتے ہیں, ٹیسٹ کروا سکتے ہیں, آپ زیادہ پرو ایکٹیو ہو سکتے ہیں اسکریننگ کے لیے. جی تو ہمیں تو پتہ ہی نہیں چلا, ہم نے صرف رسک فیکٹرز اور کازز پہ بات کی ہے, اور بریک کا ٹائم ہو گیا ہے. تو بریک کے بعد پھر ہم بات کرتے ہیں اس کے سائن سمٹمس کے اوپر, اور اس کے لیے کیا کر سکتے ہیں, کس طرح کی ٹریٹمنٹ ہوتی ہے, اور خاص طور پہ اسکریننگ کے اوپر کہ اسکریننگ کا پروسیس کیا ہوتا ہے, تو ایٹ لیسٹ اگر لوگوں کو تھوڑا سا پتہ چلے کہ کس کیا کیا جا سکتا ہے اس پہ. تو اسٹے ود اس اینڈ ویل بی بیک شارٹلی. If you're looking to promote your business on Link FM, call our sales team now on 0114 261 8182 or email info@linkfm.org. Main nikla ho taxi leke aur raste par ek mood aaya, main uth taxi tod aaya, main ghar aaya aur buddhi ne sanu بہت رلایا, پھر مسٹر کمپنسیٹر نوی ٹیکسی لے کر آیا, پھر میں مسکرایا. اگر آپ مسکرانا چاہتے ہو تو مسٹر کمپنسیٹر کو اپنا ٹیکسی کلیم دو, اور ابھی مسٹر کمپنسیٹر جو کلیم کے بادشاہ ہیں اپ فرنٹ ریفرل دیتے ہیں. ہاں آپ نے ٹھیک سنا, اپ فرنٹ اپنا 2000 پاؤنڈز لے لو. کال کرو 0114-3863-386. اینڈ کنڈیشنز اپلائی. It is the saying of the Prophet, peace and blessings be upon him, that the one who takes care of an orphan will be with him in paradise. There are 8,000 orphan children receiving education in Reed Foundation schools. They are waiting for you to take care of their needs.
Sponsor an orphan today and earn the nearness of the Prophet, peace and blessings be upon him, in paradise. For just £30 per month, you can change the life of an orphan in this world and the next life for yourself. Sponsor now. 03000 121 121. Treat your taste buds at the new Casper's Desserts. Now open on Archer Drive at Archer Road Retail Park in Sheffield. Weekdays 11 till 6, enjoy special opening offers, including any regular hot drink at just £1, plus soft drinks at happy hour prices. Selected sumptuous sundaes at just £5 and milkshakes at just £3. Terms and conditions apply. Plus, there are wonderful waffles, creatively crafted crepes, smoothies and so much more. All at the King of Desserts. Casper's, now open on Archer Road, Sheffield. ਤੁਸੀਂ ਕਿਉਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਖਲਤੇ ਹੋ ਜੀ ਅੰਕਲ ਮੇਰੀ ਕਾਰ ਕੀ ਐਮਓਟੀ ਐਕਸਪਾਇਰ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਕੌਨ ਸਾ ਐਮਓਟੀ ਸੈਂਟਰ ਲੈ ਕੇ ਜਾਊਂ ਇਹ ਤਾਂ ਕੋਈ ਫਿਕਰ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ ਨਹੀਂ ਇਹ ਸਾਡੇ ਪਾਪਾ ਗੁਲਾਮ ਕਾਦਰ ਹੋ ਰਹੇ ਨਾ ਇਹ ਐਮਓਟੀ ਵਾਲੇ ਪੰਜੀ ਪੌਣ ਘਿੰਸਣ ਤਾਂ ਐਮਓਟੀ ਹੋਈ ਜੈਸੀ ਉਹ ਹਰ ਕਿਸਮ ਦੀਆਂ ਗੱਡੀਆਂ ਨਹੀਂ ਐਮਓਟੀ ਕਰਨੇ ਭਾਵੇਂ ਕਾਰ ਵੈ ਜਾਂ ਵੈਨ ਤੇ ਰੀਟੈਸਟ ਬਿਲਕੁਲ ਫ੍ਰੀ ਕਰਨੇ ਖੁਸ਼ ਅਖਲਾਕ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਤੇ ਲਾਜਵਾਬ ਸਰਵਿਸ ਇਹ ਐਮਓਟੀ ਵਾਲੇ ਹੈ ਕਿਧਰ ਆ ਹਾਂਜੀ ਯੂਨਿਟ 1 43 ਕਲੇ ਸਟਰੀਟ ਆਫ ਨਰਮਨ ਸਟਰੀਟ ਅਟਰਕਲਿਫ S9 2PE ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਫੋਨ ਨੰਬਰ ਹੈ 0786-786-2585. Have you been involved in a road traffic accident or suffered a personal injury in the last 3 years? Then why not come direct to your local experts at Allison Law Solicitors? Allison Law Solicitors are here to get you back on the road and your life back on track. They're recognized personal injury and industrial disease specialists with dedicated and experienced lawyers who've won thousands of pounds in compensation. And of course, it's no win, no fee. Call now on 01142 586 966 or come in and see us at 437-441 London Road, Sheffield. Allison Law Solicitors, a local firm for local people and helping you when you need it most. 1 in every 10 people live without access to safe, clean water. Let's give them a better choice than drinking either dirty water or no water at all. Together, we can turn this desperate situation around by delivering safe water solutions to the world's poorest people. Call 0161 225 0225 or visit humanappeal.org.uk. Sheffield's Link FM. जी वेलकम बैक. तो ब्रेक पे जाने से पहले हम बात कर रहे थे ब्रेस्ट कैंसर की और हमने बात की रिस्क फैक्टर्स के ऊपर और कॉजेज़ के ऊपर. तो अब हम उसी को कंटिन्यू करेंगे. तो अगर आप हमें कोई क्वेश्चन पूछना चाहें तो आप हमें पूछ सकते हैं या इफ़ यू वांटेड टू कंट्रीब्यूट इन टर्म्स ऑफ कि अगर किसी को एक्सपीरियंसेस रहा है और आप उसको शेयर करना चाहते हैं या उस तरह की चीज़ के जिससे लोगों को हेल्प मिल सके इन द सेंस के क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं कौन सी चीज़ें कौन से सवालात आपको थे या किस तरह से आपकी हेल्प हुई तो आई थिंक दैट वुड बी क्वाइट यूज़फुल. सो इफ़ यू कुड गिव अस अ कॉल या आप मैसेज करें तो बहुत अच्छी बात होगी. तो जैसा मैंने कहा कि हम बात कर रहे थे ब्रेस्ट कैंसर के कॉजेज़ और रिस्क फैक्टर्स के ऊपर तो थोड़े से सिम्टम्स और साइंस पे देख लेते हैं कि कौन सी चीज़ें ऐसी हैं कि जो आपको अगर हो सामने आ रही हो अगर आप उनको एक्सपीरियंस करें तो आप देख सकें. तो सबसे पहले तो हमने ब्रेस्ट लंप की बात की थी कि लंप के जैसे छोटी मोटी गिल्टी जो जिसको बोल सकते हैं या थोड़ा सा एक तरह से लंप आप कह लें और किस तरह से डिस्क्राइब कर सकते हैं सूजन कही जा सकती है मतलब गिल्टी इज कॉमन उर्दू के अंदर गिल्टी उसको कॉमन ही कह सकते हैं कि जी गिल्टी महसूस हो आपको वो चाहे फिर लंप ब्रेस्ट के सराउंडिंग हो या इवन आर्म पिट की तरफ हो आपकी बगल की तरफ महसूस हो तो उसको मतलब लाइट ना लें. बिल्कुल बिल्कुल. ज्यादातर जैसे आपने पहले कहा था कि तकरीबन 90% केसेस में इस तरह की चीज कैंसरस नहीं होती नहीं। तो ऐसा नहीं है कि अगर आपको थोड़ा सा कोई गिल्टी नजर आए तो पता चले आप बिल्कुल ही परेशान हो जाए और डॉक्टर से के पास जाने से पहले पता करने से पहले एंग्जाइटी और उसमें सारी प्रॉब्लम्स का शिकार हो जाए तो ऐसा नहीं है. तकरीबन 90% तक उसमें केसेस में ये कैंसरस नहीं होती लेकिन ये कि अगर आपको इस तरह की कोई गिल्टी वगैरह नजर आ रही है तो देन इट इज़ रियली इम्पॉर्टेंट कि आप जाके देख लें. इस
इसके अलावा जैसे मैंने पहले कहा था कि रेगुलर एग्जामिनेशन करना ज़रूरी है ताकि आपको पता चले रेगुलरली कि आपके कुछ दिनों में आपको गिल्टियाँ थोड़ी सी फील होंगी फिर नहीं होंगी, तो आपको अपना पैटर्न जो है वो बहुत अच्छे तरीके से अंदाज़ा हो. लेकिन अगर आप कोई नया लंप देखते हैं, कोई नई गिल्टी आपको नज़र आती है, या किसी एक एरिया में आपका जो टिश्यू है वो आपको लगता है कि अचानक से थिक हो गया, उसकी शेप या उसकी जो है टेक्स्चर जो है, जो हाथ लगाएं उसको जो फीलिंग है वो चेंज हो गई है, साइज़ या शेप का जो है ब्रेस्ट का एक का या दोनों का चेंज हो गया है किसी वजह से, किसी किस्म का कोई डिस्चार्ज, कोई ब्लड या कोई इस तरह की आपको डिस्चार्ज नज़र आता है निपल से, या कोई और स्वेलिंग है, या कुछ और आपको गिल्टी महसूस होती है बगल के अंदर. इसके अलावा कहीं पे अगर आपकी समटाइम्स उसको कहते हैं डिम्पलिंग, के जहाँ पे जैसे आपकी स्किन बजाय इसके कि उभार होने के अंदर की तरफ धंस जाती है, तो उस तरह की कोई चीज़ आपको अगर दिखे, कोई अगर कहीं पे कोई दाना या कोई रैश नज़र आ रहा हो खासतौर पे निपल के सराउंडिंग एरिया के वहाँ पर, तो ये चीज़ें ऐसी हैं कि जहाँ पे आपको ये देखने की ज़रूरत है और हेल्प लेने की ज़रूरत है, जाके देखने अपने डॉक्टर से या हेल्थ केयर प्रोफेशनल से बात करने की ज़रूरत है ताकि वो देख सके. तो बेसिकली कोई भी चीज़ जो कि नॉर्मल से हट कर है और आपको नॉर्मल से हटकर नज़र आती है, महसूस होती है, तो उसको ध्यान देने की ज़रूरत है, उस पर जाके बात करके और उसको एक्सप्लोर करने की ज़रूरत है. मेन के बारे में क्या कहेंगे निसार, और कौन से सिम्टम्स ऐसे हैं जो विच यू वुड लाइक टू ऐड, एज अ मैन आपको कौन सी चीज़ें देखनी? वेल परवीन, आई थिंक दे आर द मोस्ट ऑफ द सेम, दैट के आपके जो उसकी चेंजेस हों साइज में या कहीं भी गिल्टी तरह शेप में, या रेडनेस हो जाए, या इवन पसी कोई चीज़ साइड से निकल आए, तो यही चीज़ें हैं सिम्टम्स ऑलमोस्ट द सेम. मगर ये कि फीमेल के अंदर साइज और मेल के अंदर भी यही साइजेस में चेंजेस आ जाती हैं, तो ऑलमोस्ट उसमें जो सिम्टम्स हैं वही सेम ही होंगी. तो ज़रूरी है कि अगर आपको इस तरह की चीज़ हो तो उसको लाइट मत लें, अपने GP को या किसी भी हेल्थ प्रोफेशनल को चेक करवा लें, पहले खुद से चेक कर लें. देयर इज नथिंग एनी शेम आर एनीथिंग इन इट. ये एक मेडिकल कंडीशन है, अगर वो होती है तो इसमें कोई शाय फील करना या शेम फील नहीं करने की कोई बात नहीं. इट वुड बी एडवाइजेबल कि आप उसको चेक करवा लें तो वो ज़्यादा बेहतर है. और ये जितना जल्दी चेक हो जाए उतना जल्दी आपको ट्रीटमेंट मिल सकती है, और उसके उस ट्रीटमेंट मिलने की वजह से फिर उस चीज़ को ट्रीट किया जा सकता है. तो आई थिंक इट्स इंपॉर्टेंट कि इसको इग्नोर ना किया जाए. तो कुछ थोड़ी सी बात करते हैं कि जो डायग्नोसिस होती कैसे है, कि लोगों को काफ़ी ये परेशानी रहती है ना कि किस तरह से अगर जाएंगे तो क्या होगा. बिकॉज एक वजह ये भी है कि पीपल डोंट वांट देमसेल्व्स टू बी एक्सपोज्ड, के चेकअप होगा सारा, उसकी वजह से भी लोग नहीं जाते, तो उस पर देख लेते हैं. तो जब आप GP के पास जाएंगे, हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स के पास जाएंगे, तो वो आपका पहले तो फिजिकल एग्जामिनेशन करके देखेंगे कि अगर फॉर एग्जाम्पल आपने कहा किसी किस्म का कोई चेंजेस हैं या स्किन में या टेक्स्चर में या कोई गिल्टी है, तो वो देखेंगे कि कोई इस तरह की चीज़ है, और अगर उनको लगेगा तो देन दे वुड बी एबल टू रेफर यू टू स्पेशलिस्ट ब्रेस्ट केयर क्लिनिक्स हैं, उनको रेफर कर सकते हैं, आपको उन जगहों पे भेजते हैं. फिर उसके बाद कुछ तरह के मुख्तलिफ किस्म के टेस्ट किए जाते हैं डिपेंडिंग ऑन आपके सिम्टम्स के ऊपर. आपसे हिस्ट्री ली जाएगी, फैमिली हिस्ट्री, किसी और को फैमिली में तो नहीं है, आपको दूसरी कौन सी कंडीशन हैं, आपकी मेडिकेशन कौन सी हैं, काफ़ी सारी ये चीज़ें पूछी जाती हैं. यहाँ पे एक चीज़ ऐड करता चाहता हूँ, जहाँ पे आपने ब्रेस्ट एग्जाम की बात कर ली, तो यहाँ पे तो आपको इवन ये ऑप्शन भी होता है कि इफ़ यू वांट टू सी एनी फीमेल डॉक्टर, आप उनको कह सकते हैं कि भाई माय प्रेफरेंस है कि मैं फीमेल डॉक्टर से चेक करवाना चाहता हूँ. नोबडी विल से दैट, और उसको ये होगा कि कभी अपॉइंटमेंट थोड़ा डिले हो जाएगी, या हो सकता है उसी वक्त आपको अपॉइंटमेंट मिल जाए. तो आई थिंक ये एक बेस्ट वे है, और ये बेस्ट ऑप्शन यहाँ पे मिल जाता है. तो ब्रेस्ट एग्जाम करवाना बहुत ज़रूरी है. तो आप बता दें कि जी ये आपका कंसर्न है ना, यू वुड प्रेफर कि आपका जो हेल्थ केयर प्रोफेशनल सेम जेंडर से हो, तो वो आपको वो अरेंज करके देते हैं. तो वंस यू आर रिफर, और आई थिंक दिस इज रेलिवेंट टू एवरी फेज, कि चाहे वो आप मेमोग्राफी के लिए जाएँ या किसी भी जगह किसी भी उस तरीके से, तो जहाँ तक पॉसिबल हो सकता है वहाँ तक कोशिश की जाती है कि आपको आपकी जो नीड्स को उनको देखा जा सके. तो इसके अलावा फिर क्या किया जाता है, फिर ये कि कुछ तरह के टेस्ट होते हैं जिसके एक्सरे एंड अल्ट्रासाउंड टेस्ट है, मेमोग्राम और ब्रेस्ट अल्ट्रासाउंड जिनको कहते हैं, उसके जरिए से ये देखा जाता है कि आपका जो ब्रेस्ट का टिश्यू है या उसमें कोई चेंजेस तो नहीं आ रहे, या बेसिकली ये देखने के लिए कि किस तरह का कोई कैंसर है या नहीं है, या और कोई ऐसी चेंजेस आ रही हैं तो वो दी जाती. फिर एक और चीज़ जो करवाई जाती है वो है बायोप्सी. जहाँ पे आपने कहा कि लंप है या कोई गिल्टी आपको फील हो रही है, तो उस जगह से थोड़ा सा टिश्यू लिया जाता है
تاکہ اس ٹیشو کا ایگزامینیشن کر کے دیکھ سکیں کہ اس میں کس طرح کے سیل ہیں, کینسرس سیل ہیں یا نہیں ہیں. اور اس کے لیے آپریشن کرنے کی جنرلی اسپیکنگ ضرورت نہیں ہوتی, نیڈل سے بھی بائپسی لی جا سکتی ہے اور اس کو لے کے ٹیسٹ کروانے کے لیے بھیج دیا جاتا ہے دیکھنے کے لیے کہ کیا یہ ہے. یہاں یہ ضروری ہے پتہ کرنا کہ میں نے جیسے کہا کہ نیڈل سے بائپسی لی جاتی ہے, لیکن بائپسی کو مختلف طریقے سے بہت سے مختلف طریقے, ایک تو نیڈل سے لینا ایک چیز ہوتی ہے, اس کے علاوہ بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ سرجری کر کے یا اس طرح سے بھی لی جاتی ہے. بٹ دین آل ڈپینڈس کہ آپ کا جو لمپ ہے یا گلٹی ہے وہ کس قسم کی ہے, اینڈ دیٹ وڈ ڈٹرمن کہ ڈاکٹر جو ہے وہ ڈیسائڈ کریں گے کہ کس طرح سے لینا زیادہ بہتر ہے اور کیا جا سکتا ہے. نیڈل والی تو بہت ایزی, مطلب ایک جس طرح سے انجیکشن لگتا ہے اسی طریقے سے لی جاتی ہے لمب سے, اور اگر آپ کو وہاں پہ پوری بائپسی انسیجن دے کے لینی ہے تو وہ بھی اس جگہ کو نم کر کے اور لوکل انستیزیا کے ذریعے سے اس میں لیا جاتا ہے. سم ٹائمز جو نیڈل بائپسی لی جاتی ہے وہ الٹرا ساؤنڈ یا ایکس رے کے ساتھ بھی لے سکتے ہیں تاکہ یہ دیکھنے کے لیے کہ صحیح جگہ پر صحیح ٹشو لے رہے ہیں, پریسائز اب ہو وہ ٹشو جو اب لیا جا رہا ہے. تو اس کے یہ بھی بہت ایک مائنر سا نان انویزو پروسیجر ہوتا ہے, اس میں بہت زیادہ تکلیف نہیں ہوتی, بٹ دس از واٹ اٹ از ٹو بی ایبل ٹو انڈرسٹینڈ. لیکن یہ کہ اسپیسیفک کون سی چیز کریں گے وہ ڈپینڈ کرتا ہے آپ کی آپ کی سمٹمس کے اوپر, اینڈ دین دیل بی ایبل ٹو ڈو اٹ. اس کے علاوہ اسکینز اور ایکس ریز کیے جا سکتے ہیں, سی ٹی اسکینز کروائے جاتے ہیں. مطلب یہ کہ پروین یہاں تک جو بایوپسی تک بات ہے, یہاں تک صرف ڈیڈکٹ کرنا ہوتا ہے کہ آپ کو کینسر ہے کہ نہیں ہے, مگر جب آپ کو فردر اسٹیجنگ کی ہوتی ہے کہ جی کینسر کون سی اسٹیج پہ ہے اور اس کی کون سی ٹریٹمنٹ کی جائے, تو وہ پھر فردر ونس اٹ از کنفرمڈ کہ بھائی آپ کو کینسر ہو ڈائگنوز ہو چکا ہے, دین وہ پھر یہ کہ کچھ اسکین کرواتے ہیں. تو اگر تو آپ کو کینسر نہیں ہے بایوپسی کے لیے تو ٹھیک ہے جی, آپ گھر جائیں, کوئی مسئلہ نہیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے. اور لیکن اگر آپ کو ہے تو پھر فردر جو چیزیں کروائی جائیں گی, تو پھر آپ بات بتا رہے اسٹیجنگ کی. جی اس میں اسٹیجنگ اگر کنفرم ہو جائے کہ جی آپ کو کینسر ہے, دین وہ یہ ہوتا ہے کہ ڈاکٹر فردر ٹیسٹ کرواتا ہے, جس میں سب سے پہلے وہ یہ کرواتے ہیں کہ بلڈ ٹیسٹ سچ ایز کمپلیٹ بلڈ کاؤنٹ. تو اس سے پہلے تھوڑا سا بتا دیں کہ سٹیجنگ کرنے کی کیوں ضروری ہوتی ہے. ویل سٹیجنگ اس لیے کرتے ہیں کہ پھر اکارڈنگ ٹو سٹیج وہ ٹریٹمنٹ آپ کا پلان کرتے ہیں کہ جی کینسر کی یہ سٹیج ہے تو ان کو یہ ٹریٹمنٹ دی جائے گی, اور یہ سٹیج ہے تو وہ یہ ٹریٹمنٹ دی جائے گی. کیونکہ ہولی سولی آپ کو ایک ہی ٹریٹمنٹ نہیں دی جائے گی, اکارڈنگ ٹو سٹیجز جو ہے وہ آپ کو کیمیو تھراپی ہوئی, ریڈیو تھراپی ہوئی یا سرجری ایڈوائزبل ہوئی, تو وہ اس حساب سے وہ پھر فردر پلان کرتے ہیں کہ جی اس کی کیا پروگنوسس ہوگی اور اسٹیج پہ کیا ٹریٹمنٹ آپ کو دی جا سکتی ہے. اس سے بیسکلی آپ کی اس سے ایڈ کروں گی کہ بیسکلی یہ پتہ چلتا ہے کہ کینسر کتنا زیادہ پھیلا ہوا ہے, اور اس وجہ اس کی بیسس پہ جیسے آپ نے کہا کہ کون سی ٹریٹمنٹ آپ کے لیے اپروپریٹ ہے. سب لوگوں کو ایک طرح کی ٹریٹمنٹ نہیں دیتے. بالکل ٹیسٹ بتا رہے تھے جی, ٹیسٹ میں سب سے پہلے جیسے میں نے کہا کہ بلڈ ٹیسٹ, وہ تو آپ جیسے بھی جائیں گے ایون آپ سرجری جائیں گے تو بلڈ ٹیسٹ جس میں کمپلیٹ بلڈ کاؤنٹ کرواتے ہیں, جس میں سم ٹائم آپ کے ای ایس آر وغیرہ ریز ہوتے ہیں, میموگرام جسے ہم نے شروع میں آپ نے بات کی, بریسٹ ایم آر آئی, وہ مین جو ٹیسٹ ہے, بون اسکین کتنا اسپریڈ تو نہیں ہوا, سی ٹی اسکین, پھر سی ٹی اسکین ایز ویل, اینڈ ایک اور ٹیسٹ ہے جس کو پوزیٹرون ایمیشن ٹوموگرافی پیٹ اسکین کہتے ہیں, وہ ٹیسٹ بھی کرواتے ہیں فردر ڈیڈکٹ کرنے کے لیے کہ کینسر کتنا پھیل چکا ہے, اس کی کتنی پروگنوسس ہو سکتی ہے, اور اکارڈنگ ٹو دیٹ واٹ ول بی دا ٹریٹمنٹ پلان. اور یہ جو پروسیس ہے یہ سیم ہی ہے خواتین کے لیے اور مردوں کے لیے. جی مگر یہ اگین وہ یہی کہا گیا کہ یہ سب ٹیسٹ ہر ایک وومن کے لیے ضروری نہیں ہے, اٹ ڈپینڈ اپان یور کنسلٹنٹ کہ وہ کیا سجیسٹ کرتا ہے آپ کی کنڈیشن پہ یا آپ کی بایوپسی کے حساب سے وہ پھر ریکمنڈیٹ کرتا ہے کہ یہ ٹیسٹ کروانے ہیں. مطلب یہ کہ مگر یہ نہیں کہ یہ ساری ٹیسٹ ہی جو ہے نا وہ ہوں گی, نہیں, اٹ ول بی سم آف دیم دے ول ریکمنڈیڈ ٹو گیٹ ڈن. جی بالکل ٹھیک ہے. تو ٹریٹمنٹ پہ بات کرتے ہیں, اس سے پہلے اس پہ دیکھ لیتے ہیں اگر کسی نے کوئی سوال کیا تو اس کو اف یو نیڈ ٹو آنسر اینی کوسچن. جی پروین ہمیں کچھ ہمارے جو ہے نا سامعین ہمیں فیس بک پہ جوائن کیا ہے, جس میں محمد نعیم ہے کہہ رہے کہ نائس شو اینڈ ویلکم ٹو شو, راشد علی ہمیں دیکھ رہا ہے سعودیہ سے کہہ رہے کہ نائس شو, اختر بٹی از واچنگ اوور شو ایز ویل, مجید خدا آبادی السلام علیکم ڈاکٹر پروین علی صاحبہ اینڈ ڈاکٹر نثار احمد گلال صاحب,
وعلیکم السلام مجید خدا آبادی. آپ کو پتا ہے مجید خدا آبادی ہمارے ریگولر لسنر ہیں اور ہمیں جوائن کرتے ہیں, کبھی کبھی فون بھی کرتے ہیں. قاضی صداقت از واچنگ اوور پروگرام. خضر حیات فرام سعودی عربیہ از واچنگ اوور پروگرام, تھینک یو. عبدالرعیف رعوف فرام بریڈ فورڈ. سمرو سلیم از آلسو واچنگ اینڈ لسننگ اوور پروگرام. اینڈ کامران راجپر, ذوالفقار علی جمعہ خان, تھینک یو ویری مچ آل آف یو. آپ ہمارا ہیلتھ شو دیکھ رہے ہیں اور ہمیں سن بھی رہے ہیں, آپ سب کی بڑی بڑی مہربانی, بہت شکریہ. تو جب کوئی سوال نہیں ہوتا تو یہ اس کے دو مطلب ہوتے ہیں, یا تو ایک مطلب یہ ہوتا ہے کہ سب کو سب کچھ سمجھ میں آ رہا ہے یا کسی کو کچھ بھی سمجھ میں نہیں. وائل پروین, مطلب یہ کہ یہ سیکنڈ آپشن ہے یا ایک دوسری طرف کا وہ چیز ہے. ہمارا کام ہے کمیونٹی کو اویئرنیس دینا, ان تک پہنچانا, اور ہم کوشش کرتے ہیں کہ اتنا جتنا ایزی ہو سکے اور سمپل ورڈس میں چیزوں کو ایکسپلین کریں, وہ زیادہ تر ہم کرتے ہیں, اور ہماری کوشش بھی یہی رہتی ہے. جی بالکل, یہ میری وہ چیزیں نا کلاس میں جب پڑھاتے ہیں نا تو اسٹوڈنٹس کو, تو جب اس کے لیے کہا جاتا ہے کہ جب سوال نہ آئے تو سب کو سب کچھ سمجھ میں آ گیا, یا کسی کو کچھ بھی سمجھ میں نہیں آیا تو کسی کو پتہ ہی نہیں سوال کیا پوچھنا, تو اس کے لیے کہتے ہیں. لیکن یہ جیسے آپ نے کہا کہ ہماری کوشش ہوتی ہے جتنا آسان بنا کے بات کر سکیں, اور تھوڑی بھی اگر آپ کو ریٹین ہوتی ہے انفارمیشن, آئی تھنک اور جاب از ڈن. ویل اس کے لیے یہ ہے کہ جی جن لوگوں نے ہمیں ابھی جوائن کیا ہے ان کو بتا دیں کہ ہمارا اسٹوڈیو کا نمبر ہے 01142 6181 81. اگر آپ کال کریں, آپ کال کر کے ہمارے ساتھ ہمارے پروگرام میں شمولیت اختیار کر سکتے ہیں. اور واٹس اپ نمبر ہے 0793984939. تو آپ واٹس اپ پہ بھی ہمیں ٹیکسٹ کر کے کوئی انفارمیشن شیئر کرنا چاہیں آج کے ٹاپک پہ, یا کوئی سوال کرنا چاہیں, یو آر موسٹ ویلکم. بالکل, تھینک یو. اچھا تو اب تو یہ تو ہم نے ابھی تک بات کی کہ کس طرح سے ڈائگنوسس کون سے کی جاتی ہے, اور پھر ونس ڈائگنوز ہو گیا تو اس کی سٹیجنگ یا گریڈنگ یا وہ کس طرح سے ڈیٹرمن کی جاتی ہے. اب اس پہ تھوڑا سا بات کر لیں کہ ٹریٹمنٹ کون سی ہوتی ہے, کس طرح سے ہوتی ہے. ایک جو متھ ہے ہمارے یہاں کہ خدا نخواستہ ایسی کوئی چیز ہو جائے تو لوگ پھر بہت سی دوسری طرح کی دوائیوں پہ یا دوسری طرح کی اس پہ چل جاتے ہیں کہ نہیں جی فلاں نے کہا آپ یہ کر لیں تو اس سے بالکل ٹھیک ہو جائے گا, فلاں نے کہا ہے آپ وہ کر لیں تو اس سے بالکل ٹھیک ہو جائے گا. تو آئی تھنک اس کو ٹیکل کرنا بھی تھوڑا سا ضروری ہے. دعا کرنا, درود کرنا, کوئی بھی اس طرح کی چیز جو آپ کو, جس سے آپ کو سکون ملتا ہو, آپ کو اچھا لگتا ہو, آئی تھنک از ویری امپورٹنٹ. آپ کو اس میں کوپ کرنے میں, اپنے آپ کو اچھا فیل کروانے میں بہت ہیلپ کرتی ہے. لیکن یہ کہ اس کے ساتھ عمل بھی ضروری ہے, تو آئی وڈ سجیسٹ کہ اس کی جو پراپر ٹریٹمنٹ ہے اس کو بھی آپ نہ ڈیلے کریں تو بہت اچھی بات ہے, تاکہ پتا چل سکے. جو کہ اکثر ہماری کمیونٹی میں یہ چیز ہوتی ہے, ہم مانتے ہیں کہ جہاں پہ بالکل دوا کام چھوڑ جاتی ہے وہاں پہ دعائیں کام آتی ہیں, مگر آج کل کے سائنس اور ٹیکنالوجی کے دور میں ہمیں جتنا جلدی ہو سکے کنڈیشن کو یا پرابلم کو ڈائگنوز کیا جائے اور اس کی ٹریٹمنٹ لی جائے, وہ سب سے زیادہ اہمیت رکھتا ہے. تو آپ نے یہاں ایک بہت اچھی بات کی اور میں اس کو پک کروں. آپ نے کہا جہاں دوا کام کرنا چھوڑ دیتی ہے وہاں دعا کام کرتی ہے, تو اس کو اگر آپ الٹ کر دیں تو نہیں چلے گا. تو اس لیے دوا ضرور کریں اور اس کے ساتھ ساتھ دعا کریں. اگر آپ صرف یہ کہیں کہ جب دعا کام کرنا چھوڑ دے گی تو دوا کریں گے تو مشکل ہو جائے گی. نہیں نہیں, میں نے کہا جہاں نہیں دوا کام کرنا چھوڑ دے گی, وہی میں نے کہا آپ نے ساری ٹریٹمنٹ لی اور you didn't get any benefit. بالکل بالکل, وہی میں نے پک کیا کہ آپ نے بہت امپورٹنٹ بات کی ہے کہ یہ خیال کرنا کہ دوا چھوڑ دے تو دعا کام کر سکتی ہے, تو اور جب تک دوا نہ چھوڑے تب تک ایٹ لیسٹ آپ کو دونوں کو ساتھ چلانا ہے. تو آئی تھنک اٹس ویری امپورٹنٹ کہ آپ اس کو دیکھیے. تو ٹریٹمنٹ کی بات کریں تو ٹریٹمنٹ ڈپینڈ کرتی ہے اگین کس طرح کا کینسر ہے اور کتنے ایکسٹینٹ تک پھیلا ہوا ہے. اگین انڈیویجولی اس کے سچویشن کے حساب سے دیکھتے ہیں کہ کس کو کون سی چیز سوٹ کرتی ہے, ان کی کنڈیشن کیسی ہے, ان کو دوسری کوئی کنڈیشنس ہیں یا نہیں ہیں, اور بہت سے دوسرے فیکٹرز دیکھے جا سکتے ہیں ایک انڈیویجول پیشنٹ کے لحاظ سے. لیکن جو مختلف آپشنز موجود ہیں اس میں یہ کہ سرجری ایک ہے کہ جس میں سرجری کر کے اگر صرف جو کنٹینڈ ہے بریسٹ تک موجود ہے ٹیشو, تو وہ ٹیشو کو ریموو کر دیا جاتا ہے تاکہ اس سے زیادہ پھیلے ہی نہیں. اس کے علاوہ ریڈیو تھراپی بھی ہو سکتی ہے, کیمو تھراپی بھی ہو سکتی ہے, ہارمون تھراپی ہے, بایولوجیکل تھراپی جس میں ٹارگیٹڈ تھراپی کر کے اس کو کہتے ہیں. تو مختلف چیزیں ہیں, بٹ اٹ آل ڈپینڈس, جیسے میں نے آپ کو کہا کتنے کون سے اسٹیج گریڈ کا کینسر ہے آپ کو, آپ کی جنرل ہیلتھ کیسی ہے, آپ کی ایج کتنی ہے, آپ کی آپ مینوپوز میں ہیں یا اس سے پہلے ہیں, اور یہ ساری چیزیں جو ہیں اس سے
پتہ اب چلتا ہے. سرجری از یوزلی دا فرسٹ ٹائپ آف دا ٹریٹمنٹ فار بریسٹ کینسر, پہلی سب سے پہلے وہ کی جاتی ہے. اگین بریسٹ کینسر کی ٹائپ پہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کو کس قسم کی سرجری کی ضرورت ہوگی. ٹوٹل اگر بریسٹ ریموو کرنا ہے یا اس کے آس پاس کے گلینڈز بھی ریموو کرنے ہوتے ہیں تو وہ ہر پیشنٹ بہت انڈیویژل ہوتا ہے, اور آپ کے جو ڈاکٹر ہیں جو آپ کے کنسلٹنٹ ہیں وہ دے ول ڈسکس ود یو, اور وہ آپ کو بتائیں گے کہ آپ کے لیے کون سا ٹریٹمنٹ پلان جو ہے وہ بہتر ہے. بعض اوقات اچھا ہم نے جو بات کی بریسٹ کینسر کی کہ وہ ہم نے یہ کہا کہ زیادہ تر ہم نے پرائمری بریسٹ کینسر کی بات کی, پرائمری کینسر کی جو بریسٹ سے ہی شروع ہوا ہو. بعض اوقات سیکنڈری بریسٹ کینسر بھی ہوتا ہے کہ جو آپ کا جو ایکچولی جو کنڈیشن ہے وہ کہیں اور ہو لیکن وہاں پر آئی ہو, اف دیٹ میک سینس. تو کچھ خواتین کے اندر بریسٹ کینسر ان کو ہوتا ہے جبکہ وہ پتہ اس وقت چلتا ہے جب دوسری باڈی کے حصوں میں بھی چیزیں پھیل چکی ہوتی ہیں یا دوسری کسی باڈی کے حصے سے وہاں تک آئی ہوتی ہے. تو اس میں جیسے اگر ہم اپنی میٹاسٹیسس ہو چکی ہوتی ہے تو پھیل چکا ہوتا ہے, اس میں پھر یہ ہے کہ ٹریٹمنٹ تھوڑی سی ڈفرینٹ ہوتی ہے. جہاں پہ ریڈیو تھراپی اور کیمو تھراپی کی بات کریں تو وہاں پہ وہ تھوڑی سی چیزیں جو ہیں وہ ڈفرینٹ ہو جاتی ہیں. اس کے لیے ورڈز یوز کرتے ہیں سیکنڈری یا ایڈوانس کینسر یوز کرتے ہیں یا میٹاسٹیٹک کینسر یوز کرتے ہیں, تو وہاں پہ دیکھا جا سکتا ہے کہ کہاں پر ہے. مطلب یہ کہ آپ کو کینسر کہیں اور جگہ ہوتا ہے بلڈ سٹریم کے تھرو, وہ کینسر آپ کو ٹریول کراتا ہے بریسٹ کے اندر. ہاں جی, آپ کے بریسٹ کینسر جو ہے وہ باقی جگہ پہ پھیل گیا وہاں پہ, تو وہاں پہ پھر آپ کو ریڈیشن تھراپی یا کیمو تھراپی ڈپینڈنگ ان کے کس طرح کا کینسر ہے کہاں تک پھیلا ہوا وہ ڈپینڈ کرتی ہے, وہ دی جا سکتی ہے. So I think these are some of the common type of the treatments or common type of وہ تھا جیسے میں نے آپ کو کہا سرجری دو طرح کی ہوتی ہے. اگین آپ کی سچویشن پہ ڈپینڈ کر کے آپ کو بتائیں گے کہ کس طرح کی جا سکتی ہے. کچھ لوگ پھر اس کے بعد ریکنسٹرکشن کے لیے, کیونکہ باڈی امیج کا ایک جو ہے بہت زیادہ ایشو رہتا ہے لوگوں کو, اور اگین دس از سم تھنگ جو ہماری کمیونٹی سے بھی بہت زیادہ ریلیٹڈ ہے کہ پھر آپ کو آپ کیسے دیکھتے ہیں یا آپ کیا ہیں اس کا بہت فرق پڑتا ہے آپ کی مینٹل ہیلتھ پر اور لوگ آپ کو کس طرح سے دیکھتے ہیں. لیکن یہ کہ اگر جو اس طرح کی سرجریز کے لیے جاتے ہیں تو باقاعدہ پورا ایک میکینزم ہوتا ہے جس کے تھرو ان کو سپورٹ بھی مل, سائیکولوجیکل سپورٹ بھی اویلیبل ہوتی ہے, کاؤنسلنگ بھی اویلیبل ہوتی ہے, اینڈ تھرو آؤٹ جو بھی ڈیسیجنز آپ کے لیے کیے جاتے ہیں آپ ان میں انوالو ہوتے ہیں اینڈ یو میک دوز ڈیسیجنز. کیمو تھراپی از اندر تھنگ وچ کے جس میں کہ میڈیسن کے ذریعے سے کینسر کی جو سیلز ہیں ان کو ٹریٹ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے, ختم کیا جاتا ہے. لیکن یہ کہ اگین دیز آر تھوڑی بہت اس پہ ایڈوانس والی چیزیں, آپ کا کس اسٹیج کا آپ کا کینسر ہے وہ ڈٹرمن کرے گا کہ آپ کو کون سی ٹریٹمنٹ چاہیے. ہارمون ٹریٹمنٹ از سم تھنگ وچ از آلسو اویلیبل. تو کچھ بریسٹ کینسر جو ہیں جو کہ ہارمونس کی ایسٹروجن پروجیسٹرون دو ہارمونس ہیں ہماری باڈی میں جو نیچرلی موجود ہوتے ہیں ان کی امبیلنسز کی وجہ سے ہوتے ہیں, تو ان کو دیکھ کے ان کے لیولس کو مینیج کرنے کے لیے ہارمون ٹریٹمنٹ بھی ہے وہ دی جاتی ہے, اس کے ذریعے سے آپ کو چیزیں کی جا سکتی ہیں. ناٹ گوئنگ ان ٹو مچ ڈیٹیل اباؤٹ دا ٹریٹمنٹس بیکاز ایز وی سیٹ کہ یہ بہت انڈیویژلائزڈ ہے ہر ایک کے لیے, تو آپ کے جو ڈاکٹر ہیں وہ آپ کو بہت اچھے طریقے سے بتا سکتے ہیں کہ کون سی چیز آپ کے لیے بہتر رہے گی. ٹارگیٹڈ تھراپی ڈرگس ہیں, کچھ ڈرگس دیتے ہیں جی جی بالکل جو کہ آپ کے اسپیسیفک کینسر سیلس کو جو ہے نا وہ کم کرتے ہیں, کیمو تھراپی والی جی ہاں, تو وہ بھی فردر ڈیٹیل ہے اس کی. مگر یہ ہے کہ اگین وی جسٹ مینشن کہ کیا کیا ٹریٹمنٹ آپشنس ہیں جو دیے جاتے ہیں, تو اس میں ایک ٹارگیٹڈ تھراپی ڈرگس آپشن بھی ہے, امیونو تھراپی بھی ہوتی ہے جس میں امیون سسٹم کو زیادہ ایکٹیو کرنے کے لیے جو کہ فائٹ کرتے ہیں کینسرس کے ساتھ وہ بھی دی جاتی ہے آرٹیفیشیل طور پہ. تو دیز آر ادر ڈفرینٹ آپشنس کے وہ آپ کو دیے جاتے ہیں کینسر کی ٹریٹمنٹ کے لیے, اور سائیکولوجیکل ہیلپ جیسے میں نے کہا کہ وہ موجود ہے لوگوں کے لیے. اس کے علاوہ کمپلیمنٹری تھراپیز کے کانٹیکس میں کہ جہاں پہ جو آپ کو کوپ کرنے اور فزیکل اور مینٹل ہیلتھ ویلبینگ امپروو کرنے کے لیے جس چیزیں دی جا سکتی ہیں, فار ایگزامپل ریلیکسیشن ٹیکنیکس آپ کو سکھاتے ہیں یا مساج ہے یا اروما تھراپی, ایکیوپنکچر جو کہ
مختلف جو آپ کے سمپٹمز ہیں یا جو سچویشنز جس کے تھرو آپ جا رہے ہیں سائیکولوجیکل سپورٹ کے کانٹیکس میں جو چیزیں آپ کو ہیلپ کر رہی ہیں اس میں وہ کوشش کی جاتی ہے کہ وہ آپ کو پرووائڈ کی جا سکے کہ تھنگز وچ وڈ میک ڈفرنس ٹو یو. یہ جس کیونکہ پروین جب کینسر کی بات آتی ہے تو سائیکولوجیکلی ڈز افیکٹ ا لاٹ بہت سارے لوگوں کی, ان کی ڈیلی ایکٹیویٹیز کافی افیکٹ ہوتی ہیں, ان کے سوشل ریلیشن شپ جو ہے نا وہ کافی افیکٹ ہوتے ہیں, اور اس میں اس وقت جو ہے نا وہ آپ کو بہت زیادہ سپورٹ کی ضرورت ہوتی ہے. تو دیر آر ویریس آرگنائزیشنز, ایون پیلیٹیو سپورٹ ٹیمس ہی ہیں جو کہ آپ کو بہت سپورٹ کرتے ہیں, آپ کو کانٹیکٹ نمبر دیتے ہیں کہ کبھی بھی آپ کو ایسی فیلنگس ہو یو کین ٹاک ٹو دیم, یو کین ایکسپریس یور فیلنگس, یو کین ایکسپریس یور اسٹریس اینڈ اینگزائٹی ود دیم, جو کہ کافی ہیلپ فل ہوتا ہے. اور ہم ایک چیز جو ہماری کمیونٹی میں ایک اسٹرینتھ ہے میرے خیال میں وہ یہ ہے کہ ہمارا جو ہم لوگوں کا جو فرینڈز اور فیملی کا جو نیٹ ورک ہوتا ہے, دو جیسے جیسے ڈیجیٹل میڈیا اور دوسری چیزیں ایڈوانس ہو رہی ہیں, لائف ماڈرنائز ہوتی جا رہی ہے, تو ہمارے فیس بک فرینڈ زیادہ ہیں ایز کمپیئر ٹو ہمارے ریئل فرینڈس کے, لیکن پھر بھی جو ہم وی ہیو اسٹل مینیج ٹو ریٹین کائنڈ آف بہت اچھا ایک پاورفل سپورٹ اسٹرکچر جو ہمارے آس پاس میں ہے فیملی اور فرینڈس کا. آئی تھنک اس کو یوٹیلائز کرنا از ویری امپورٹنٹ. کچھ اس میں یہ بھی ہے کہ ہمارے یہاں لوگوں کو لوگ نہیں کرتے اس وجہ سے کہ جی گوسپ ہوگی بات یہاں وہاں کریں گے, لیکن ایک اگر دوسری طرح سے دیکھا جائے تو کچھ آپ کے ایسے فرینڈس اور وہ لوگ ہوں گے جو کہ آپ کا بہت ایک اسٹرانگ نیٹ ورک ہے, تو ان سے زیادہ اچھی سپورٹ آپ کو کوئی دوسرا پرووائڈ نہیں کر سکتا کیونکہ وہ آپ کو بہت اچھے طریقے سے, تو ان سے بات کرنا, ان سے یو نو شیئر کرنا آپ کی فیلنگس آپ کو کوپ کرنے میں بہت ہیلپ کرتی. جیسے آپ نے کہا کہ اٹس دا ورڈ کینسر, اگر وہ آرام سے ٹریٹ ہو بھی جائے تو بھی یہ سمجھنا اور اس سے اس کو ایکسیپٹ کرنا کہ آپ کو کینسر ہوا ہے یا ہو گیا ہے, آئی تھنک دیٹ ہیز اے ویری پاورفل امپیکٹ آن دا پرسن ہو از گوئنگ تھرو اٹ, ناٹ صرف ان پہ بھی نہیں, ان کے فیملیز پہ بھی ہوتا ہے بہت زیادہ امپیکٹ. آئی تھنک دیٹس ویری امپورٹنٹ ان لوگوں سے بات کرنا جنہوں جو اس طرح کی چیزوں سے گزرے ہوں پہلے, آئی تھنک دیٹ ہیلپس اے لاٹ. لیکن اس میں یہ میں ضرور کہوں گی کہ آپ لوگوں کے ایکسپیرینس سے آپ کو سیکھنے کا موقع ضرور ملتا ہے, لیکن ضروری نہیں ہے کہ ان کی سچویشن اور آپ کی سچویشن سیم ہو. تو اس لیے بات کرنے سے جو چیزیں آپ اڈاپٹ کر سکتے ہیں, جس چیز سے فائدہ ہو سکتا ہے اس کو تو ضرور کریں, لیکن ایسا نہیں ہے کہ جو انہیں کے ساتھ جو چیزیں نہیں ہیں وہی آپ کی انڈیویژل آپ کی جو نیڈز ہیں یا آپ کی جو سچویشن ہے وہ کافی ڈفرینٹ ہو سکتی ہے. آئی تھنک دیٹ بینگ اویئر آف دیٹ از ویری امپورٹنٹ. اور اپنی کنڈیشن کے بارے میں لرن کرنا, فائنڈ آؤٹ ایز مچ پاسبل یو نو ایز یو کین. تو آپ نے جب آپ ڈاکٹر کے پاس جائیں, اپنے ہیلتھ کیئر پروفیشنل کے پاس جائیں, ان سے پوچھیں کہ آپ کی کنڈیشن کیا ہے. اور جیسے آپ نے آرگنائزیشن بتائی, بہت سی آرگنائزیشنز ہیں وہ آپ کو بتا سکتی ہیں کہ آپ کو کس اگر آپ کو جس بھی ٹائپ کا کینسر اور آپ کو پتا ہے تو اس کے بارے میں آپ کو لرن کرنے میں بہت ہیلپ کر سکتی ہیں. اس کے علاوہ ریسٹ, ایکسرسائز, نارمل جو چیزیں ہیں وہ بہت زیادہ ضروری ہے. وہ لوگ کہ جن کو بریسٹ کینسر کی ٹریٹمنٹ ہوئی ہے اس کے بعد کی ریکوری کے لیے گیٹنگ بیک ٹو نارمل لائف جو ہے وہ تھوڑا سا ٹائم لگتا ہے, تھوڑا سا ٹائم ایڈجسٹمنٹ چاہیے ہوتی ہے ڈائگنوزس کے لحاظ سے. جیسے میں نے کہا کہ اس کو سمجھنا اب کافی زیادہ امپورٹنٹ ہے, کوپ کرنا اس ڈائگنوزس کے ساتھ, اور اس کے علاوہ لائف اسٹائل کی چینجز کے حساب سے کہ کس طرح سے اپنی چیزیں کریں گے. تو اٹس جسٹ گیو یور سیلف ٹائم, اور ڈپینڈنگ آن کہ اگر آپ کی سرجری ہوئی ہے فار ایگزامپل تو وہ آپ کو کہیں گے کہ جی آپ بہت زیادہ چیزیں اٹھائیں نہیں, ہیوی لفٹنگ نہ کریں, دوسری بہت سی چیزیں نہ کریں. آئی تھنک اٹ از امپورٹنٹ ٹو انڈرسٹینڈ کہ ہر انڈیویژل کی سچویشن ڈفرینٹ ہے, اور آپ کے جو پروفیشنلز ہیں وہ آپ کو اس جرنی سے آپ کے ساتھ ساتھ چلیں گے, آپ کو بتائیں گے کہ کس طرح سے کر سکتے ہیں. اور یہ دونوں چیزیں مرد اور خواتین دونوں کے لیے بالکل یکساں ہیں. تو اٹس آور میسیجز کہ اگر آپ کو کوئی کسی قسم کا اب نارملٹی فیل ہوتی ہے, مختلف کچھ نظر آتا ہے, تو پلیز ڈو گو ٹو یور ہیلتھ کیئر پروفیشنل. آپ ہمارے پاس 30 سیکنڈ رہ گئے ہیں, آپ کوئی اور میسیج دینا چاہیں گے؟ نہیں جی پروین, میں نے اسی چیز کو ریپیٹ کروں گا کہ پلیز اس کو شیم محسوس نہ کریں, کبھی بھی اس طرح کی کوئی کنڈیشن ہو, بیٹر ٹو سیک ایڈوائز اور سیک ہیلپ فرام ہیلتھ پروفیشنلز. تھینک یو, اینڈ آئی ہوپ کہ اس پروگرام کے تھرو آپ کی نالج اباؤٹ بریسٹ کینسر میں تھوڑا سا اضافہ ہوا ہو. اور پلیز ہیو اے ویری گڈ ویکینڈ, اور امید کرتے ہیں آپ کا اگلا ہفتہ اچھا گزرے. ان شاء اللہ آپ سے ملیں گے نیکسٹ ویک. اللہ حافظ. Keep listening to Link FM for the latest local, national and international news. Link FM. Sheffield.
Are you being overcharged or receiving poor service from your accountant? Then switch to EK Accounting from Magna, the chartered accountants who provide excellent service at reasonable prices. For company accounts and tax, personal tax, payroll, VAT and bookkeeping. For company registrations, HMRC investigations, pensions and investments. Plus tax planning, mortgages, business and personal insurance and R&D tax credits too. And switching accountants is easy, as we'll take care of everything. Visit ek-accounting.com or Google EK Accounting for contact details. अरे शमसुद्दीन भाई यहाँ कहाँ घूम रहे हैं? भैया रोड्रम में कोई खाने का अच्छा जगह होगा है? रोड्रम में उम्दा और लजीज खानों का वाहिद मरकज चौधरीज ओरिएंट एक्सप्रेस। अरे भैया तो टाइम जाया ना करो, जल्दी करो, भूख लग रहा है। देर न लाओ, आज ही आओ ते फायदा उठाओ। कैटर टू इम्प्रेस चौधरीज ओरिएंट एक्सप्रेस प्रिंसेस स्ट्रीट रोड्रम टेलीफोन 01709555527। हर कोई सज्जन मित्र बोले चौधरीज ओरिएंट दे पैगे रोले कुकड़ पाए ते गोश्त कराई आके खाओ होले होले। Through Minhaj Welfare Foundation, your giving saves lives. Your support has provided more than 3 million people with access to clean and safe water, emergency relief in natural disaster and crisis-affected areas around the world, supported orphans and needy children with a better future. This year, your help can do more. Donate your zakat, sadqah, and charitable donations to any of your chosen projects. Call now on 0300-3030-777 or visit us at minhajwelfare.org. I do. And I do too. We both agree that for weddings or any event, function, celebration or party, Premier Banqueting in Leeds is the venue to choose. With spacious suites and all the latest facilities, a stage, sound and lighting, full catering facilities, a commercial kitchen and...